अवधनामा वॉइस एडिशन मोबाइल पर पाने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9336666184। नाज़रीन आदाब, 12 अगस्त 2020 मुताबिक 21 ज़िलहिज्जा के अवधनामा अखबार के साथ मैं मुसर रज़ा आपका खैर मकदम करता हूँ। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से अवधनामा के सफ़े अव्वल का आगाज़ हो रहा है। इस फैसले में कोर्ट ने कहा है कि हिंदू गैर मुनक़सिम ख़ानदान के आबाई इमलाक में बेटी को बेटी की तरह ही हुकूक हासिल होंगे, यहाँ तक कि अगर हिंदू जानशीनी एक्ट 2005 के निफाज से कबल ही उसके वालिद की मौत क्यों न हो गई हो। जस्टिस अरुण मिश्रा की सरबराही वाली डिवीज़न बेंच ने 2005 में हिंदू जानशीनी एक्ट में होने वाली तरमीम की वजाहत करते हुए कहा कि अगर कानून में तरमीम से पहले ही किसी वालिद की मौत हो गई है तो भी उनकी बेटियों को बाप की जायदाद में बराबर का हिस्सा मिलेगा। दूसरी खबर में चीफ जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े की सरबराही में बेंच ने डॉक्टर कफील की हिरासत के मामले में उनकी वालिदा नुज़हत परवीन की जानिब से दायर दरख्वास्त की समाअत करते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट को यह मामला 15 दिनों में निपटाने का हुक्म दिया है। ताज़ा कोरोना रिपोर्ट के मुताबिक बस्ती जिला जेल में तकरीबन 191 कैदियों की कोरोना टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव बरामद हुई है। नए मरीजों के बाद रियासत की जेलों में कोविड-19 से इन्फेक्शन वाले कैदियों की कुल तादाद 1379 हो गई है। पुलिस सुपरिटेंडेंट अजय कुमार सिंह के मुताबिक उत्तर प्रदेश के जिला बागपत में बीजेपी लीडर और साबिक जिला सदर संजय कोखर को जराइम पेशा अफराद ने गोली मारकर हलाक कर दिया और फरार हो गए हैं। अमेरिका की एक अहम खबर के मुताबिक वहां के सदर डोनाल्ड ट्रंप की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब बीच प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बंदूक से लैस एक शख्स दौड़ता हुआ आया और सदर को अपने साथ अंदर ले गया। ये शख्स अमेरिकी सदर के सलामती दस्ते सर्विस का एजेंट था। जिस वक्त ये वाकया पेश आया उस वक्त सदर ट्रंप व्हाइट हाउस के लॉन में सहाफियों से खिताब कर रहे थे। वाज़ेह है थोड़ी देर बाद सदर ट्रंप वापस आ गए और उन्होंने बताया कि व्हाइट हाउस के बाहर कुछ गोलियां चली हैं और सलामती के पेश नजर ऐसा किया गया। जस्टिस चौहान को तफ्तीशी कमीशन से हटाने की अर्जी पर और सुशांत की खुदकुशी के मामले पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला महफूज होने की खबर भी सफ़े अव्वल पर मौजूद है। आलमी शोहरत याफ्ता राहत इंदौरी के इंतकाल की खबर सफ़े की दूसरी जानिब शाये हुई है। राहत इंदौरी तवील वक्त से सांस की बीमारी से परेशान थे। हाल ही में उनकी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद उन्हें अरबंदो अस्पताल में दाखिल कराया गया था। इतलात के मुताबिक राहत इंदौरी को शुगर और दिल की बीमारी भी थी। हाल ही में निमोनिया के सबब उनके फेफड़ों में इन्फेक्शन हो गया था। उनके इंतकाल पर आने वाले ताज़ियती पैगामात को अवधनामा के आखिरी सफ़े पर शाये किया गया है। चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू के सदर असलम जमशेदपुरी ने अपना ताज़ियती पैगाम वीडियो की शक्ल में अवधनामा को भेजा है, जिसे नाज़रीन की खिदमत में पेश किया जा रहा है। राहत इंदौरी का इंतकाल उर्दू अदब के लिए बड़ा और अजीम नुकसान है। राहत इंदौरी हमारी उर्दू शायरी की उस नस्ल की नुमाइंदगी करते हैं जो बहुत संजीदा नस्ल थी, जिसने बहुत संजीदगी से उर्दू शायरी को लिया और जो ताज़ा तरीन मौज़ूआत हैं उन मौज़ूआत पर राहत इंदौरी ने बहुत उम्दा शायरी की। खासकर जो फ़िरका परस्ती का माहौल पिछले 35-40 वर्षों में हिंदुस्तान में आम हुआ है, राहत इंदौरी ने इसकी ज़बरदस्त मुखालफत अपनी शायरी में की है। राहत इंदौरी इस वक्त के हिंदुस्तान के नुमाइंदा शायर के तौर पर अपनी शनाख्त रखते थे। उनका चला जाना हम सबके लिए बहुत ही नुकसान और बहुत ही गमो अंदोह की बात है। मौजूद सामीन आदाब, मैं हूँ कहकशां इरफान लेकर हाजिर हूँ आपकी खिदमत में अवधनामा के सफ़े जहानुमा और अपना वतन की आलमी और कौमी खबरें। सफ़े पर पहली खबर ईरान से है। सदर ईरान डॉक्टर हसन रूहानी ने कहा कि उनकी हुकूमत दूसरे मुक़्तदिर इदारों के ताउन से मुल्क दुश्मन अनासिर की तमाम साजिशों को नाकाम बना देगी। सदर ईरान ने ये बात आला इक़्तिसादी राब्ता कौंसिल के इजलास से खिताब करते हुए कही, जिसमें अदलिये के सरबराह और पार्लियामेंट के स्पीकर भी शरीक थे। डॉक्टर हसन रूहानी का कहना था कि अवाम की माशी और इक़्तिसादी मुश्किलात को दूर और दुश्मन की पाबंदियों और साजिशों का मुकाबला करने के लिए इंतजामिया मुक़र्रना और अदलिया के दरमियान हम आहंगी जरूरी है। आलमी खबरों में अगली खबर रूस से है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का कहना है कि रूस दुनिया का पहला मुल्क बन गया है जिसने 2 महीने से भी कम अरसे में इंसानों पर ट्रायल के बाद कोरोना वायरस की वैक्सीन के इस्तेमाल की बाकायदा मंजूरी दे दी है। इस इक़दाम को साइंसी सलाहियत के सबूत के तौर पर मास्को ने पेश किया। गैर मुल्की खबर रसा इदारे राइटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक ये पेशरफ्त रूसी आबादी के बड़े पैमाने पर टीके के जरिए वैक्सीन की फराहमी की राह हमवार करती है।
بین الاقوامی خبروں میں اگلی خبر سعودی عرب سے۔ سعودی عرب کے سابق افسر کی شکایت پر واشنگٹن کی ایک امریکی عدالت نے سعودی بن سلمان ولی عہد کو طلب کیا ہے۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کے سابق انٹیلیجنس افسر سعد الجبری کی شکایت پر واشنگٹن میں ایک ضلعی عدالت نے سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان کو طلب کیا ہے۔ اگلی خبر نیوزی لینڈ سے۔ کورونا وائرس کے خلاف کامیابی کے 102 روز میں نیوزی لینڈ میں مقامی سطح پر دوبارہ عالمی وبا کے کیسز منتقلی کی تصدیق ہو گئی۔ مقامی سطح پر کورونا وائرس کی دوبارہ منتقلی کے بعد نیوزی لینڈ نے ملک کے سب سے بڑے شہر آکلینڈ میں دوبارہ لاک ڈاؤن لگانے کا اعلان کر دیا ہے۔ خبر بیروت سے ہے۔ لبنان کے صدر نے مستعفی ہونے والے وزیر اعظم کو عبوری وزیر اعظم نامزد کر دیا ہے۔ تسنیم خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق لبنان کے صدر میشل عون نے گزشتہ شب مستعفی ہونے والے وزیر اعظم حسان دیاب کو عبوری وزیر اعظم نامزد کر دیا ہے۔ بڑھتے ہیں قومی خبروں کی طرف۔ قومی خبروں میں پہلی خبر بہار سے ہے۔ نیپال اور بہار کے نشیبی علاقوں میں ہلکی بارش کی وجہ سے ابھی بھی ریاست کی 6 ندیوں کی سطح آب خطرے کے نشان سے اوپر ہے، لیکن ان میں کمی دیکھی جا رہی ہے۔ وہیں سیلاب سے اب تک 16 اضلاع کی 75 لاکھ آبادی متاثر ہے۔ اپنا وطن کی خبروں میں اگلی خبر نئی دہلی سے۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو کی میعاد کے 3 سال مکمل ہونے پر منگل کے روز وزیر دفاع راجناتھ سنگھ اور وزیر اطلاعات و نشریات پرکاش جاوڈیکر نے کمیونٹنگ چینجنگ نامی کتاب کا اجرا کیا۔ نائب صدر کی رہائش گاہ پر آن لائن منعقدہ اس پروگرام میں مسٹر راجناتھ سنگھ نے کتاب کا اجرا کیا اور مسٹر جاوڈیکر نے کتاب کا ای ایڈیشن جاری کیا۔ اپنا وطن کی خبروں میں اگلی خبر حیدرآباد سے ہے۔ انسانیت کی خدمت، بے سہاروں کا سہارا بن جانا اور محتاجوں کی حاجت پوری کرنا افضل عبادت ہے۔ عظیم ہوتے ہیں وہ انسان جو اپنی زندگی دوسروں کے لیے وقف کر دیتے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار حیدرآباد کی معروف سماجی جہدکار ادیبہ اور محترمہ رفیہ نوشین نے لائنز کلب چار مینار کے صدر کی حیثیت سے منتخب ہونے پر منعقدہ تقریب حلف برداری میں کیا، جو زوم آن لائن پر منعقد کی گئی تھی۔ صفحے پر معروف دانشور اور ماہر معاشیات ڈاکٹر اے حسیب کے انتقال پر اویس کا اظہار تعزیت بھی درج ہے۔ وہیں مہاراشٹر میں روزانہ اوسطاً 6 کسان کر رہے ہیں خودکشی۔ حزب اختلاف نے حکومت کو بنایا نشانہ، بڑھ رہی ہے بے روزگاری، منریگا کے ساتھ نیائے کا نفاذ ضروری ہے، ایسا کہا راہل گاندھی نے۔ خبروں کا سلسلہ ابھی جاری ہے، کہکشاں کو دیجیے اجازت۔ 12 اگست کے اودھ نامہ ریاستی صفحے کی پہلی خبر کے مطابق وزیر اعلیٰ اتر پردیش نے کہا کہ کورونا ایک عالمی وبا ہے جس کی فی الحال کوئی کارگر ویکسین دستیاب نہیں ہے۔ اس وبا سے بچاؤ ہی اس سے حفاظت ہے۔ اس کے پیش نظر ہمیں ایک مؤثر حکمت عملی بنا کر اسے مؤثر انداز میں نافذ کرنا ہوگا۔ عوام میں کورونا سے بچنے کے لیے بیداری پروگرام کو مسلسل جاری رکھنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ نے پورے ریاست میں سرویلانس نظام کو مزید بہتر بنائے جانے کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کانٹیکٹ ٹریسنگ اور ڈور ٹو ڈور سروے میں تیزی لائے۔ خبر سے منسلک باکس میں وزیر اعلیٰ نے باشندگان وطن کو جنم اشٹمی کے موقع پر مبارکباد پیش کی ہے۔ لکھنؤ کے کووڈ اسپتالوں کے معائنے کے سلسلے میں وزیر اعلیٰ نے آج ایڈیشنل چیف سیکریٹری میڈیکل ایجوکیشن اور ایڈیشنل چیف سیکریٹری میڈیکل ہیلتھ کے ساتھ KGMU میں تعمیر کیے جا رہے 319 بستروں پر مشتمل کووڈ اسپتال کا معائنہ کیا اور جلدی اس کی تعمیر مکمل کرنے کی ہدایت دی۔ وہیں ایڈیشنل چیف سیکریٹری انفارمیشن اینڈ ہوم اونیش کمار اوستھی نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ نے ہدایات دی ہیں کہ طبی عملے اور پولیس اہلکاروں کو انفیکشن سے محفوظ رکھنے کے لیے تمام انتظامات کیے جائیں۔ وطن عزیز کی آزادی کی سالگرہ کے موقع پر واجد علی شاہ اختر اکادمی کے زیر اہتمام ایک آن لائن شعری نشست کا اہتمام کیا گیا، جس کی صدارت شاعر عارف محمود آبادی نے کی۔ مہمان خصوصی کے طور پر پروفیسر اخلاق احمد آہن نے شرکت کی، جبکہ الہ آباد یونیورسٹی کے شعبہ اردو کے استاد ڈاکٹر ظفر انصاری ظفر نے مہمان ذی وقار کی حیثیت سے شرکت کی۔ پروگرام کی نظامت کے فرائض شیعہ PG کالج کے شعبہ کیمیا کے استاد ڈاکٹر ثروت تقی نے انجام دیے۔ ان خبروں کے علاوہ افہام زماں سوسائٹی نوابین اودھ کے وفد نے نواب میر عبداللہ کی نگرانی میں جوائنٹ کمشنر لا اینڈ آرڈر سے محرم کے سلسلے ملاقات کی۔ لکھنؤ واقع چار باغ ریلوے اسٹیشن میں موجود 2 ATM میں آگ لگنے اور اسینشیل آئل ایسوسی ایشن آف انڈیا، ایسوسی ایشن آف کیمسٹری ٹیچرز، JSRM میموریل کالج لکھنؤ کے زیر اہتمام منٹ اور تلسی کے ذریعے روزگار بڑھانے پر منعقدہ ورکشاپ کے اختتامیہ کی خبر بھی اسی صفحے پر موجود ہے۔ معزز سامعین آداب، میں ہوں کہکشاں عرفان ایک بار پھر لے کر حاضر ہوں آپ کی خدمت میں اودھ نامہ کے صفحہ نمبر 7 اضلاع کی خبریں۔
ضلع کی خبروں میں سب سے پہلی خبر بلند شہر سے ہے۔ اتر پردیش کی یوگی حکومت میں جرائم اور بدعنوانی کے بڑھتے معاملوں کے درمیان بلند شہر میں چھیڑخانی کے دوران سڑک حادثے کا ایک المناک واقعہ پیش آیا، جس میں سدیکشا بھاٹی نامی ایک ہونہار طالبہ کی موت ہو گئی۔ اس واقعے پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کانگریس جنرل سیکریٹری پرینکا گاندھی نے ایک ٹویٹ کیا ہے، جس میں لکھا ہے کہ بلند شہر واقعے میں قانون کے ڈر کے خاتمہ اور خواتین کے لیے پھیلے عدم تحفظ کے ماحول کو ظاہر کرتا ہے۔ ضلع کی خبروں میں اگلی خبر سنبھل سے ہے۔ بہجوئی کلیکٹریٹ میں ڈی ایم اویناش کرشن سنگھ کی صدارت میں میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں کورونا کے پھیلاؤ کو روکنے کے سلسلے میں محکمہ صحت کی کوششوں کے بارے میں غور و خوض کیا گیا۔ ساتھ ہی افسران کو ہدایت دی گئی کہ وہ لاک ڈاؤن کے دوران عوامی ضروریات کے لیے نرمی سے کام لیں۔ خبر اعظم گڑھ سے ہے۔ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ راجیش کمار نے 100 بستروں پر مشتمل جوائنٹ میٹرنٹی اسپتال اتولو لیا کا معائنہ کیا۔ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے بتایا کہ کووڈ-19 کے پیش نظر 100 بستروں پر مشتمل جوائنٹ میٹرنٹی ہسپتال اتولو کو L2 اسپتال قرار دیا گیا ہے۔ خبر سنبھل سے ہے۔ ایودھیا میں بابری مسجد کے مقام پر وزیر اعظم نریندر مودی کی طرف سے رام مندر تعمیر کے لیے بھومی پوجن کیے جانے سے دل برداشتہ مسلمانوں کے بیانات پر ایک طبقہ ناراض نظر آ رہا ہے اور مسلم لیڈران کے بیانات کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں سپریم کورٹ میں بھی عرضی داخل کر کے کارروائی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ یو پی کے سنبھل سے سماجوادی پارٹی کے رکن پارلیمنٹ ایسوسی ایشن کے مولانا ساجد رشیدی کے خلاف منگل کے روز سپریم کورٹ میں توہین عدالت کے تحت کارروائی کا مطالبہ کرتے ہوئے عرضی داخل کی گئی ہے۔ دیوبند سے ہے۔ بجلی محکمہ کے ذریعے صبح کے وقت شہر کے محلہ دگڑا کے بیریان میں خواتین کے ساتھ بدسلوکی کرنے اور سہولت فیس مانگنے کی مخالفت کرتے ہوئے محلے کی خواتین نے کوتوالی کا گھیراؤ کر جے سمیت بجلی محکمے کے دیگر ملازمین کے خلاف کارروائی کیے جانے کا مطالبہ کیا ہے۔ وہیں جے نے بھی بجلی چوری کا الزام لگاتے ہوئے درجنوں افراد کے خلاف سرکاری کام میں رخنہ ڈالنے اور مار پیٹ کیے جانے کا الزام لگاتے ہوئے کارروائی کیے جانے کا مطالبہ کیا ہے۔ اگلی خبر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے ہے۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی الومنائی افیئرز کمیٹی نے ایک ویبینار کا انعقاد کیا، جس میں AMU سے فارغ التحصیل طلباء و طالبات نے جو دنیا کے مختلف ممالک میں پھیلے ہوئے ہیں شرکت کی۔ ویبینار کا موضوع تھا کووڈ-19 وبا کے دور میں AMU کے سابق طلباء کس طرح مدد کر سکتے ہیں۔ ویبینار کی پوری کارروائی YouTube پر لائیو اسٹریم کی گئی۔ اس موقع پر مہمان مقرر پروفیسر DP اگروال، سابق چیئرمین UPSC اور ممتاز AMU الومنائی نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ باہمی تعلق اور رابطے کا جو احساس AMU سے فارغ التحصیل لوگوں میں ہوتا ہے وہ اپنی مثال آپ ہے۔ مشہور شاعر راحت اندوری کے تعلق سے موصول ہونے والے تعزیتی پیغامات کو اودھ-نامہ نے آخری صفحے پر نمایاں کیا ہے، جو اس طرح ہیں۔ ملک کے وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے اظہار غم کرتے ہوئے کہا، راحت اندوری جی نے اپنی یادگار شاعری سے ایک نہ مٹنے والی چھاپ لوگوں کے دلوں پر چھوڑی ہے۔ پروفیسر شارب ردولوی نے اپنے پیغام میں کہا، راحت اندوری نے اردو شاعری کو ایک نئی زبان دی، انہوں نے شاعری کو اپنے قارئین اور سامعین سے مکالمہ بنا دیا، یہی سبب ہے کہ ان کی شاعری بازار سے پارلیمنٹ تک ہر جگہ مقبول ہوئی۔ سابق MLC سراج مہندی نے کہا، ہم نے آج ایک اچھا دوست کھو دیا۔ دلی اردو اکیڈمی کے وائس چیئرمین پروفیسر شہپر رسول نے ان کی شاعری پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا، بعض سامنے کے موضوعات پر انہوں نے ایسے اچھوتے شعر کہے ہیں جو عوام کے دلوں پر راج کرتے ہیں۔ وہیں واصف فاروقی نے راحت اندوری کے انتقال کو شاعری کا نقصان ہی نہیں بلکہ اپنا ذاتی نقصان بتایا ہے۔ رسالہ اردو دنیا کے سابق ایڈیٹر عاصم رضا نے راحت اندوری کی رحلت کو ایک عہد کا خاتمہ بتایا اور راشٹریہ لوک دل اتر پردیش کے سینئر لیڈر وسیم حیدر نے کہا کہ ان کی شاعری رہتی دنیا تک یاد کی جائے گی۔ مشرف عالم ذوقی نے راحت اندوری سے متعلق اپنے تحریر میں انہیں اس طرح یاد کیا ہے، وہ مشاعروں میں قہقہہ لگاتے ہوئے حکومت کو چیلنج کرتا تھا، اس کا قہقہہ مشہور تھا، سیاہ چہرے پر طنز کی بجلیاں کونتی اور اس کی مسکراہٹ سے ہزاروں تیر برستے اور کروڑوں لہو لہان ہو جاتے۔ اس تحریر میں مشرف عالم ذوقی نے ان کے کئی اشعار بھی درج کیے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر مشتاق احمد، سید معصوم رضا، الفاروق ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی گنگوارہ دربھنگا کے زیر اہتمام پروگرام میں ان کی یاد تازہ کرتے ہوئے ان کو خراج عقیدت پیش کیا اور اردو دوست احباب نے راحت اندوری کے وصال پر گہرے دکھ و درد کا اظہار کیا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کا تعارف ناظرین کی پیش خدمت ہے۔ تغیر زمانہ کے ساتھ خود کو بدلنا وقت کا تقاضا۔ ڈاکٹر مشتاق احمد کے اس مضمون سے ادارتی صفحے کا آغاز ہو رہا ہے، جس میں وہ تحریر کرتے ہیں،
हिंदुस्तान के सियासी, समाजी, माशरती, तालीमी, इक़्तिसादी और मजहबी खतूत जिस बर्क़ रफ्तारी से तब्दील हो रहे हैं, इससे अगर कोई तबक़ा बेखबर रहता है और बदलते हालात के साथ ख़ुद को नहीं बदलता है तो इसकी पसमानदगी की वजह वो खुद है। क्योंकि तरक्की के दौर में किसी फ़र्द वाहिद को शामिल होने के लिए बेदार तो किया जा सकता है, लेकिन दौड़ना तो उसे ही होगा, क्योंकि वो अगर बेदार होकर भी इस दौड़ में शामिल नहीं हुआ तो उसकी पसमानदगी यकीनी है। यही कुछ हाल हिंदुस्तान की एक बड़ी अक़लियत मुस्लिम तबके की है कि वो बदलते ज़माने की रफ्तार के साथ चलने को तैयार नहीं है और सियासत की शतरंजी चाल के कुछ इस तरह शिकार हो गए हैं कि अपने दामन पे लगे बदनुमा दाग को भी फ़ख्र या पेश करने से गुरेज नहीं करते। दूसरा मज़मून अतीक अहमद फारूकी का भूमि पूजन और सेकुलरिज्म के तनाजुर में शाये हुआ है। अपने आखिरी सतूर में मकाला निगार लिखते हैं, ये हकीकत है कि मंदिर की तामीर में नुमाया किरदार कांग्रेस ने ही निभाया, बीजेपी ने नहीं। बीजेपी ने सिर्फ इसका भरपूर सियासी फ़ायदा उठाया। फिर भी उन सेकुलर जमातों को एतराज़ करना चाहिए था और उसूली तौर पर पुरअमन मुखालिफत भी करना चाहिए थी। अब इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि अगर बीजेपी सख्त गिर हिंदुत्व की पॉलिसी पर चल रही है तो दूसरी सेकुलर जमातों ने नर्म हिंदुत्व की पॉलिसी अपना ली है। इसके अलावा सैयद मेहर अफशां के मजमून माँ की ओढ़नी गले का फंदा ना बन जाए के अलावा इदारिया बउनवान तालीमी पॉलिसी और उर्दू शाये हुआ है, जिसमें अखबार लिखता है, अहम बात यह है कि मुल्क की बड़ी आबादी सदियों से हिंदी और हिंदुस्तानी बोलती और समझती आई है, जिसमें उर्दू की भी आमेजिश होती है। लेकिन हकीकत ये भी है कि उर्दू ज़बान को नज़रअंदाज किया गया है, जबकि उर्दू हमारे ही मुल्क में फली फूली है और ये खालिस हिंदुस्तानी ज़बान है और अगर इसे नज़रअंदाज किया जाता रहा तो ये ख़त्म हो जाएगी। हालांकि मुल्क का बहुत बड़ा तबका जिसमें सभी लोग शामिल हैं इसे आगे बढ़ाने में मसरूफ़ है। अदब ज़िंदगी के सफ़े पर प्रोफेसर सालेहा रशीद का अफसाना रुक जाओ ना प्लीज़ और हुसैन कुरैशी का अफसाना इंतज़ार के अलावा शौकत महमूद शौकत का तारिक अजीज़ की शायरी पर मजमून शाये हुआ है, जिसमें वो लिखते हैं, तारिक अजीज़ ने अपनी पेशावराना ज़िंदगी का आगाज़ 1946 ईस्वी में रेडियो पाकिस्तान लाहौर से किया। इसी दौरान में जब पाकिस्तान टेलीविज़न का क़याम अमल में आया तो तारिक अजीज़ ही पहले मर्द अनाउंसर के तौर पर पाकिस्तान टेलीविज़न के प्लेटफॉर्म से उभरे। उर्दू अल्फाज की अदायगी बड़े खूबसूरत और दुरुस्त अंदाज में किया करते थे। सैकड़ों के हिसाब से उन्हें अशार याद थे जो मौक़ों महल से फिलबदी या उनकी ज़बान पर आ जाया करते थे। अदबी सफ़े के मंजूम मशमूलात में मंसूर महवर की गज़ल और बर्लिन के आरिफ नफ़ी की नज़्म राम शाये हुई है। मुतफ़र्रिक़ इशाती मज़ामीन में लिबनान की सियासत पर इफ्तिकार जाफ़र की तहरीर शाये हुई है, जिसमें वो इस तरह रकम तराज हैं। लिबनानी हुकूमत के इस्तीफ़े पर रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते हुए फ्रांसीसी वज़ारत ख़ारिजा ने यह ऐलान किया कि मैक्रोन के लिबनान दौरे का मकसद पूरा हुआ, लिहाजा जल्द ही नई हुकूमत तश्कील दी जाएगी। बयान में आइंदा हुकूमत के चैलेंजों को बेरूत की तामीर नौ और लिबनानी अवाम के मुतालिबात का जवाब के तौर पर बयान किया गया है। अगरचे बज़ाहिर फ्रांस के मंसूबे के मुताबिक लिबनान की सियासी पॉलिसी एक कौमी हुकूमत की तश्कील की तरफ बढ़ने की कोशिश कर रही है, ताहम आला सियासी ज़राए के मुताबिक फ्रांस लिबनान में कौमी हुकूमत की तश्कील का ख्वाह नहीं है, बल्कि अमरीका और सऊदी अरब के हमरा ऐसी हुकूमत की तश्कील पर जोर दे रहा है जो उनके मफाद में हो और मुज़ाहमती गिरोहों को कमज़ोर बल्कि गैर मुसल्लह करे। दूसरी तहरीर की शक्ल में अताउल मुस्तफ़ा मिज़बाही का अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद मेराजुल क़ादरी की शख्सियत पर एक तासुराती मजमून मौजूद है। मजमून की चंद सतरें इस तरह हैं। हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद मेराजुल क़ादरी मिज़बाही ने आगाज़ से तालीम अल जामिअतुल इस्लामिया कस्बा रौनाही से किया और इसी इदारे में दर्जे इदादिया में दाखिला लेकर फजीलत तक की तालीम हासिल की। शुरू ही से आपका जहन माकूली था, इसलिए माकूलात में आपका शगफ ज़्यादा था। फजीलत तक तालीम हासिल करने के बाद आपने अपने जामिया ही में माकूलात में तहकीक भी की। मीर जाहिद मुल्ला जलाल, सदरा, काजी मुबारक वगैरह माकूलात की मोतबर और मुस्तरद किताबें पढ़ी। आप मैदान दर्स व तदरीस के शहसवार होने के साथ साथ एक कोहना मश्क मुफ्ती और माहिर साहिब कलम व बयान भी थे। इसके अलावा हाफिज मीर इब्राहिम का एक इस्लाही मजमून भी इसी सफ़े की जीनत है। घर बैठे ही करते हैं दुनिया का नजारा, हम पढ़ते हैं सवेरे जब अखबार अवधनामा। शुक्रिया।